أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فعن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه أنه قال: إن كنا لنتكلم في الصلاة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يكلم أحدنا صاحبه بحاجته حتى نزلت حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين، فأمرنا بالسكوت ونهينا عن الكلام. متفق عليه، واللفظ لمسلم رحمهم الله. نماز کے دوران بات چیت کرنے سے متعلق یہ حدیث ہے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے اپنی کتاب بلوغ المرام میں حدیث نمبر 220 میں یہ نقل فرمایا ہے. زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ ان کنا لنتکلم فی الصلاۃ علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، ابتدا میں، شروع میں ہم لوگ دوران نماز آپس میں بات چیت کر لیا کرتے تھے. دائیں بائیں جو لوگ کھڑے ہوتے تھے ان سے بات چیت کر لیا کرتے تھے. یکلم احدنا صاحبہ بحاجتہ، آدمی اپنے ساتھی سے ضرورت کے مطابق بات کرتا تھا. حتیٰ نزلت، کہ یہاں تک کہ پھر قرآن مجید کی یہ آیت نازل ہوئی، حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین، کہ تم نمازوں کی حفاظت کرو، خاص طور پر درمیانی نماز جسے عصر کی نماز مراد لی گئی ہے. وقوموا للہ قانتین، اور خاکساری کے ساتھ، خشوع خضوع کے ساتھ اللہ کے دربار میں تم کھڑے رہو. اس آیت کے نازل ہونے کے بعد پھر زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، فأمرنا بالسکوت ونہینا عن الکلام، تو یہاں سے ہم کو ہمیشہ کے لیے خاموش رہنے کا حکم دے دیا گیا. ونہینا عن الکلام، اور نماز کے دوران بات چیت کرنے سے منع کیا گیا. تو اس طرح سے بعض مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسا ہوا ہے کہ پہلے شریعت کا کوئی حکم تھا، کوئی مسئلہ تھا، بعد میں اس مسئلے کو تبدیل کر دیا گیا. جیسے پہلے ابتدا میں ایسا تھا کہ اگر کوئی شخص آپس میں کسی وجہ سے بات کر لے، نماز کی حالت میں، نماز میں کھڑا ہوا ہے اور بازو میں بھی کوئی نماز میں ہے اور اسے اس سے کوئی ضرورت ہے، تو اس نے بات کر لیا تو نماز باطل نہیں ہوتی تھی. لیکن بعد میں اللہ تبارک و تعالی نے جب حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین یہ آیت نازل فرمائی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سے تمام لوگوں کو یہ حکم دے دیا کہ اب نماز میں بات چیت نہیں کرنا ہے. نماز میں سوائے تکبیر، تحمید، تسبیح، جو دعائیں ہیں، اللہ اکبر سے لے کر السلام علیکم ورحمۃ اللہ تک، یہ جو ابتدا سے انتہا تک جو دعائیں سکھائی گئی ہیں، جتنی باتیں بتائی گئی ہیں، بس وہی پڑھنا ہے. اس کے علاوہ اور کوئی چیز استعمال نہیں کرنی ہے. انسانوں سے بات کرنا یا کو اپنی ضرورت کے مطابق اس سے کچھ کہنا، یا آپ اپنے آپ میں ہی
خیالی باتیں کرتے رہنا، اس طرح کی تمام چیزیں نماز میں اب منع ہیں۔ اس سلسلے میں ایک واقعہ پیش آیا تھا معاویہ بن حکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ معاویہ بن حکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھ رہے تھے اور دوران نماز مسجد میں قریب سے کسی نے زور سے چھینکا، اسے چھینک آئی تو اس نے کہا الحمدللہ۔ چھینک آتے ہی اس نے الحمدللہ کہا تو معاویہ بن حکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں جواب میں کہا یرحمک اللہ، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ نماز کے باہر تو یہ حکم ہے، کوئی اگر چھینکے الحمدللہ کہے تو جواب میں یرحمک اللہ کہو، تو انہوں نے یرحمک اللہ نماز کے دوران ہی کہہ دیا۔ اب جیسے ہی انہوں نے یرحمک اللہ کہا تو صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم میں سے کچھ لوگ انہیں گھورنے لگے اور اس طرح سے ظاہر کرنے لگے کہ آپ نے یہ غلط کام کیا ہے، ایسا آپ کو نہیں کہنا چاہیے تھا۔ تو معاویہ بن حکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر افسوس کرتے ہوئے کچھ کلمات ادا کرنے لگے، افسوس کے جملے استعمال کرنے لگے نماز کے دوران ہی، تب لوگوں نے اپنے پیر پر، ران پر ایسے مارا، ایسے آواز نکالی تاکہ ان کو خاموش کرایا جائے۔ انہوں نے تو زبان سے کچھ نہیں کہا لیکن ایسے مار کر انہوں نے اشارہ کر دیا کہ خاموش رہو، وہ خاموش رہ گئے۔ جب نماز ختم ہوئی، نماز کے بعد معاویہ بن حکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور اس چیز کا ذکر فرمایا تو انہوں آپ نے فرمایا ان هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس، یہ نماز ہے اور نماز میں لوگوں کا جو کلام ہوتا ہے، لوگ جو آپس میں گفتگو کرتے ہیں چاہے کسی بھی زبان میں ہو، اردو میں ہو، عربی میں ہو، جو بھی ان کا اپنا لہجہ ان کی زبان ہو، جو بھی لوگوں کا جو کلام ہے یہ کلام درست نہیں ہے، یہ نماز ہے، نماز میں لوگوں سے کلام درست نہیں ہے۔ انما هو التسبیح والتکبیر وقراءۃ القرآن، نماز میں تسبیح، تکبیر اور قرآن کی تلاوت، یعنی جو دعائیں آپ کو بتائی گئی ہیں، اللہ اکبر کے بعد جو ثنا جس کو ہم کہتے ہیں سبحانک اللہم و بحمدک، اور پھر سورہ فاتحہ ہے، دوسری سورہ ہے، پھر اللہ اکبر ہے، پھر سبحان رب العظیم، سبحان ربی الاعلیٰ، التحیات للہ، اللہم صلی علی محمد، اسی طرح سمیع اللہ لمن حمیدہ، یہ جو کلمات ہیں، جو کلمات سکھائے گئے ہیں بس یہی مشروع ہیں، ان کے علاوہ لوگوں سے کوئی بھی ایسا خطاب، لوگوں سے کلام یہ درست نہیں ہے۔ تو ابتدا میں تو وہ چیزیں درست تھی، جائز تھی، لیکن بعد میں اسے روک دیا گیا۔ تو اب اس کے بعد نماز کے دوران اب کوئی کلام کرتا ہے، کوئی بات کہتا ہے کسی سے، تو ایسی صورت میں اس کی نماز باطل ہو جائے گی۔ دوران نماز اگر کوئی کسی سے جان بوجھ کر بات کرنے لگتا ہے، یعنی مثال کے طور پر جیسے کوئی باہر پیچھے سے آئے اور آ کر صف میں کوئی شخص کھڑا ہوا ہے، اس سے کہنے لگے کون سی رکعت چل رہی ہے، وہ کہے کہ دوسری، تیسری، اشارہ کر دے، اشارے سے جواب دے دے یا منہ سے بول دے، تو ایسی صورت میں تو ایک تو آنے والے شخص کو اس سے پوچھنا نہیں چاہیے کیونکہ وہ نماز میں ہیں، پھر یہ جو نماز میں ہیں اسے اس کا جواب بھی نہیں دینا ہے، اسے بولنا ہی نہیں ہے، کیونکہ نماز میں جان بوجھ کر جب بھی بات کی جائے گی تو اس سے نماز باطل ہو جائے گی، چاہے کسی بھی طرح کی کوئی بھی بات چیت ہو۔ ہاں البتہ اگر نماز کے دوران تکلیف کی وجہ سے منہ سے کوئی لفظ نکل گیا، جیسے سجدے میں تھے، سجدے سے ہم کو اب کھڑا ہونا ہے اور بھی کھڑے ہو رہے تھے کہ پیٹھ میں، کمر میں یا پھر گھٹنے میں درد ہونے لگا اور یعنی اس طرح سے آواز منہ سے نکل گئی، تو یہ بے ساختہ جو
زبان سے کلمات ادا ہو جاتے ہیں تو ایسے کلمات سے نماز باطل نہیں ہوگی۔ اسی طرح سے اگر مثال کے طور پر ہم نماز پڑھ رہے تھے اور قریب میں کوئی شخص کچھ کھیل رہا تھا، کوئی بچہ تھا وہ کچھ کھیل رہا تھا، اس نے کچھ کوئی چیز پھینکا اور ہمیں آ کر لگ گئی وہ چیز، اور اس تکلیف سے ہمارے منہ سے کچھ نکل گیا، تو ایسی صورت میں اس سے بھی نماز باطل نہیں ہوگی۔ جان بوجھ کر کلام کرنے کے لیے اگر ہم کوئی لفظ استعمال کرتے ہیں تب ایسی صورت میں اس سے نماز باطل ہو جاتی ہے۔ البتہ جہاں تک کہ چھینک کا مسئلہ ہے، جیسے معاویہ بن حکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قصے میں ہے، ایک شخص نے چھینکا، اس نے الحمدللہ کہا، انہوں نے جواب دیا یرحمک اللہ، تو کیا نماز میں چھینک آئے تو الحمدللہ کہنا جائز ہے؟ تو ہاں، اگر نماز میں چھینک آئے تو ہم الحمدللہ کہیں گے، لیکن بالکل آہستہ سے کہیں گے، ایسے آواز میں نہیں کہیں گے کہ لوگوں کو سنائی دے۔ لیکن کوئی دوسرا انسان یرحمک اللہ نہیں کہے گا، کیونکہ الحمدللہ یہ اللہ سے کلام ہے، یہ اللہ کی تعریف ہے، اور یرحمک اللہ یہ دو لوگوں کے درمیان کا معاملہ ہے کہ میں آپ سے کہوں اور آپ پر اللہ تعالیٰ رحم کرے، تو یہ گویا کہ یہ کلام میں شمار ہوا کہ میں کسی اور سے مخاطب ہوں، اللہ سے مخاطب نہیں ہوں، آپ پر اللہ تبارک و تعالیٰ رحم کرے۔ تو چھینک آنے پر الحمدللہ تو کہہ سکتے ہیں، لیکن اس کے جواب میں یرحمک اللہ نہیں کہا جائے گا۔ اگر کوئی جواب میں یرحمک اللہ کہتا ہے جان بوجھ کر اسے معلوم ہوتے ہوئے بھی، تو یہ کلام ہے اور اس کلام سے اس کی نماز باطل ہو جائے گی، لیکن الحمدللہ کہنے سے نماز باطل نہیں ہوگی۔ اب الحمدللہ کہنے والا بھی آہستہ سے الحمدللہ کہے، اتنی بلند آواز سے نہ کہے کہ دوسروں کو سنائی دے اور دوسرے غفلت میں کہہ دیں یرحمک اللہ، مطلب یہ کہ پھر یہ ان کے غفلت کا سبب بن گیا۔ تو اس طرح سے الحمدللہ کہا تو جا سکتا ہے، لیکن بالکل آہستہ کہنا چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔